بسم الله الرحمن الرحيم. ایک بات اگر میری قرآن و حدیث کے خلاف رہی تو آپ لوگ روک دینا، اگر آپ لوگوں کی سمجھ کے مطابق، ٹھیک ہے؟ اور پھر دلیل پوچھنا کہ کیسے، دلیل سننا پھر انشاءاللہ خاموشی سے، اور درج کرنا، پھر جانا کتاب میں، وہ حدیث کی کتاب کا نام جو بول رہے ہیں ہم اور نمبر جو بول رہے ہیں، وہ کتاب کھولنا، وہ حدیث نمبر کھولنا اور پڑھ لینا حدیث انشاءاللہ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. تمام قسم کی تعریفوں کا حقدار صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک ہے. میں تعریف کرتا ہوں اس اللہ کی جس نے ساری کائنات کو 6 ایام میں بنا کر اپنے آپ کو عرش پہ مستوی کیا، اور اس اللہ کا عرش 7 آسمانوں کے اوپر ہے. پڑھتا ہوں میں درود، اور آپ سب بھی پڑھیں درود، اللہ کے آخری نبی، آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جس رحمت للعالمین پر درود پڑھنے کا حکم دیا ہے اللہ رب العالمین نے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سامعين، آج پہلی مرتبہ ہم جن گاؤں میں آئے ہیں آپ کی اس مسجد میں، اور اللہ رب العالمین کی توفیق سے ہی یہاں پر یہ درس منعقد کیا گیا ہے. اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے آج ہم یہاں جمع ہیں، الحمدللہ. اللہ رب العالمین کا میں شکر ادا کرتا ہوں ان الفاظ کے ساتھ، اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو وإلیک یرجع الامر کلو علانیته وسره. اور پھر آپ انتظامیہ کے لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس جلسے کو کامیاب ہونے کے لیے جو آپ لوگوں نے الحمدللہ جو کچھ بھی کوشش کیے ہیں، اللہ آپ لوگوں کی اس کوشش کو قبول کرے، آمین. اور بار بار ایسے درس اور دروس کا انعقاد کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، آمین. اور آپ تمام ساتھیوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ماشاءاللہ آپ لوگ آئے ہیں قرآن اور صحیح احادیث کی روشنی میں جن جادو اور اس کے علاج کی حقیقت کے تعلق سے علم حاصل کرنے آپ لوگ آئے ہیں، آپ لوگ بھی خوش نصیب ہیں الحمدللہ. اس حدیث کی روشنی میں کہوں گا، میں صحیح مسلم نام کی ایک حدیث کی کتاب ہے،
یہ حدیث کی کتاب کے لکھنے والے امام کا نام ہے، محدث کا نام ہے امام مسلم رحمہ اللہ، اس نام سے مشہور ہے وہ. یہ پیدا ہوئے ہیں 204 ہجری میں اور انتقال کر گئے 261 ہجری میں. پیدا ہوئے 204 میں، انتقال ہوا 261 ہجری میں. اور یہ کون سی ہجری چل رہی ہے؟ 1437 ہجری چل رہی ہے، یعنی آج سے کچھ 1200 سال پہلے کا ہم آپ کو یہ امام کا نام لے رہے ہیں. یہ امام مسلم رحمہ اللہ نے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیثوں کو جو اپنی کتاب صحیح مسلم میں درج کیے ہیں، نقل کیے ہیں، اس صحیح مسلم میں حدیث نمبر 2699 نمبر والی حدیث میں آپ لوگوں کے لیے خوشخبری ہے، ہمارے لیے خوشخبری ہے الحمدللہ. آج کے اس درس کا عنوان ہے جن، جادو اور رقیہ شرعیہ کی حقیقت. ٹھیک، آپ لوگ آئے ہیں سننے، جمع ہیں الحمدللہ آپ سب لوگ. اب یہ ٹاپک میں قرآن بیان کیا جائے گا، قرآنی آیات اور احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان کیے جائیں گے صحیح دلائل کے مطابق، اور آپ لوگ وہ سیکھیں گے، سنیں گے انشاءاللہ. تو کیا حاصل ہوگا؟ سب سے پہلے کیا حاصل ہوگا؟ عمل کرنے سے پہلے کیا حاصل ہوگا؟ وہ سن لیجئے. یہ جو حدیث 2699 نمبر والی حدیث ہے صحیح مسلم میں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا الى الجنه. جو کوئی شخص چلتا ہے کسی راستے پر علم حاصل کرنے کے مقصد سے، اس شخص کے لیے اللہ آسان کر دیتا ہے جنت کا راستہ. آپ نے اپنا جو کوئی بھی راستہ طے کر کے آج یہاں پر حاضر ہوئے ہیں، قرآن اور حدیث پڑھنے، قرآن و حدیث سمجھنے کے لیے، سیکھنے کے لیے، تو آپ لوگوں کے لیے اب اللہ رب العالمین جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح مسلم میں ہے. اور یہی حدیث میں الفاظ اور آگے کیا ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کے گھروں میں یعنی مسجدوں میں جو لوگ جمع ہو کر اللہ کے قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں یا درس و تدریس دیتے ہیں، یا درس و تدریس دیتے ہیں، نہیں اسی طریقے سے درس ہو رہا ہے اور آپ لوگ جو ہے سیکھ رہے ہیں الحمدللہ، تو اللہ کے گھر میں جو لوگ جمع ہوتے ہیں قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں اور درس و تدریس کرتے ہیں، تو ایسوں پر اللہ رب العالمین کی سکینت نازل ہوتی ہے. اللہ کی طرف سے کیا نازل ہوتی ہے؟ سکینت یعنی سکون حاصل ہوتا ہے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ہیں. آگے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے. پھر آگے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں. اللہ رب العالمین کی طرف سے ہمیں اتنی فضیلتیں حاصل ہو رہی ہے ایک درس سننے سے، اللہ کے گھر میں جمع ہو کر درس سننے سے اتنی بڑی فضیلت مل رہی ہے، تو اللہ رب العالمین کے ہم خوش نصیب بندے ہیں. وہی خوش نصیب ہے جو قرآن و حدیث کا علم حاصل کرنے کے لیے فکر کے ساتھ جاتے ہیں ایسے تقریروں میں، درس میں، اور علم حاصل کرنے کی نیت کے ساتھ علم حاصل کرنے بیٹھتے ہیں الحمدللہ، پھر اس علم سے پھر عمل کرنے کے بھی لیے جو ہے قدم اپنے بڑھاتے ہیں، سبقت کرتے ہیں عمل کرنے میں، تو اللہ رب العالمین ایسے بندوں کو بہت پسند کرتے ہیں الحمدللہ. تو اب ہم عنوان پر جو ہمیں بولنا ہے قرآن و حدیث کے صحیح دلائل، وہ ہم انشاءاللہ آپ کے سامنے بول رہے ہیں. جو کچھ بھی آپ لوگوں میں سے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو درج کرنا چاہتے ہیں وہ درج کیجئے، جو دلائل ہم آپ کو بتا رہے ہیں. اللہ رب العالمین نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کو نازل کیا ہے اور حدیث کو بھی نازل کیا ہے. پھر ایک بار کہہ دوں، اللہ رب العالمین نے
اپنے عرش سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل کیا ہے اور حدیث بھی نازل کیا ہے. دلیل سنن ابو داؤد نام سے ایک حدیث کی کتاب ہے, 202 ہجری میں پیدا ہوئے امام ابو داؤد رحمت اللہ علیہ, 275 ہجری میں انتقال کر گئے. ان کی کتاب سنن ابو داؤد یہ حدیث کی کتاب کا نام ہے. اس کتاب میں حدیث نمبر 4604 نمبر والی حدیث جب ہم پڑھتے ہیں معلوم ہوگا, مقدام بن معد کرب رضی اللہ عنہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں, انہوں نے سنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے, فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے الا انی اوتیت الکتاب ومثلہ معہ, آگاہ ہو جاؤ مجھے عطا کیا گیا ہے کتاب اور اس جیسی ایک چیز اس کے ساتھ, یعنی قرآن مجید اور اس کی تفسیر حدیث, یہ دونوں چیزیں بھی نازل ہوئے ہیں اللہ کے عرش سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. قرآن اور حدیث کے تعلق سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ہیں حجۃ الوداع کے موقع پر آپ نے جب خطبہ دیے تو یہ بات آپ نے اپنے صحابہ سے بولے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچیرے بھائی ہیں, صحابی رسول ہیں, وہ روایت کرتے ہیں یہ حدیث کو کہ میں نے سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انی قد ترکت فیکم, بے شک میں جو تمہارے درمیان میں چھوڑ رہا ہوں, ما ان اعتصمتم به, جو اسے مضبوطی سے پکڑ لے گا, فلن تضلوا ابدا, وہ ہمیشہ کے لیے گمراہ نہیں ہوگا, کتاب اللہ و سنت نبیہ, ایک ہے اللہ کی کتاب اور دوسری ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت, یعنی وہ سنتیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے عمل کر کے دکھائے ہیں یا بولے ہیں حکم دیے ہیں یا پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کسی صحابی رسول نے عمل کیے اور اس عمل کی تصدیق کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اس عمل کو دے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع نہیں کیے, تو یہ سنتیں احادیث کی کتاب میں لکھی ہوئی ہیں, اسے ہم حدیث کہتے ہیں. تو قرآن مجید اور حدیث رسول یہ دو کو جو شخص مضبوطی سے پکڑ لے گا وہ ہمیشہ کے لیے گمراہ نہیں ہوگا, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے. آگے چلیں, سنن ابی داؤد نام کی حدیث کی کتاب میں حدیث نمبر 4607 4607 نمبر والی حدیث, عرباض بن ساریہ رضی اللہ عنہ صحابی رسول بیان کرتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے انہ من یعش منکم بعدی, بے شک میرے بعد جو تم میں زندہ رہے گا ایک کافی لمبا عرصہ, فسیر اختلافا کثیرا, وہ بہت اختلافات دیکھے گا, فعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین, تب تمہیں کیا کرنا ہوگا وہ اختلافات جب تم دیکھو گے تو کیا کرنا ہوگا, کرنا یہ ہوگا, فعلیکم بسنتی, تم میری سنت کو لازم پکڑنا, وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین, اور میرے ہدایت یافتہ خلفاء راشد کی سنت کو لازم پکڑنا ہوگا, تمسکوا بها, اسے مضبوطی سے پکڑ لو, عضوا علیہا بالنواجذ.